बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 12 फरवरी 2020 बरोज़ बुध सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। सर्दी के बायस कई शहरों में स्कूल बंद। सऊदी अरब में सर्दी की शदीद लहर के बायस मुतअद्दिद शहरों में तालीमी सरगर्मियाँ मुअत्तल रहीं, जबकि दीगर शहरों में स्कूल अवकात मुअख्खर और असम्बलियाँ ख़त्म कर दी गईं। सबक वेबसाइट के मुताबिक मुल्क के शुमाली इलाकों में सर्दी की लहर ज़्यादा शदीद तर है, जहाँ तुरैफ, हज़म जलामीद और शुमाली हदूद रीजन में स्कूल बंद रहे, जबकि इसी पट्टी में वाक़ दीगर शहरों के महकमा तालीम ने स्कूल बंद करने या ना करने का इख्तियार स्कूलों की इंतज़ामिया को दे दिया है। इधर रियाज में महकमा तालीम ने रात गए तक एलामिया जारी करके कहा कि मंगल से जुमेरात तक असम्बली मुअत्तल रहेगी। महकमा तालीम रियाज के सरबराह हमदल वहेबी ने सर्दी की शदीद लहर के बायस वालिदैन को इख्तियार दे दिया कि वो अपने हालात के मुताबिक फ़ैसला करें कि उन्हें बच्चों को स्कूल भेजना है या नहीं। एलामिया में कहा गया कि सर्दी की लहर के बायस वालिदैन ज़्यादा बेहतर अंदाज में फ़ैसला कर सकते हैं कि वो अपने बच्चों को स्कूल भेज सकते हैं या नहीं। ताहम सांस के मरीज़ तलबा के लिए बेहतर है कि वो स्कूल ना आएँ। इसी तरह का फैसला दो आदमी महकमा तालीम के सरबराह अब्दुल्ला बिन हमद अल सबई ने भी किया। उन्होंने कहा कि सर्दी की लहर के बायस दो आदमी के तमाम सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में असम्बलियाँ ख़त्म की जाती हैं, ताहम पहली क्लास 7:30 बजे शुरू की जाएगी। दूसरी तरफ माहिर मौसमियात अब्दुल्ला अल मसन ने कहा कि सर्दी की लहर सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में आज भी कायम रहेगी। शुमाली इलाकों में सर्दी ज़्यादा शदीद होगी, ताहम आज इसमें मज़ीद फैलाव होगा। इसी दौरान महकमा मौसमियात ने कहा कि शुमाली और वस्ती इलाकों समेत मदीना मुनव्वरा में सर्दी की शिद्दत महसूस की जाएगी। महकमे ने कहा कि रात के वक्त खसूसी तौर पर सर्दी की शिद्दत में इजाफा होगा, खुला पानी जम जाएगा। गैर मुल्कियों पर फैमिली फ़ीस के मकासद क्या हैं? सऊदी वजारत ख़जाना में आगाही कमेटी के सरबराह अब्दुल अजीज़ अल फरह ने गैर मुल्की कारकुनान पर फैमिली फ़ीस मुकर्रर करने और इस फीस को ख़त्म ना करने के इसबाब से मुतल्लक बयान जारी किया। अखबार 24 के मुताबिक एक सवाल किया गया था कि गैर मुल्कियों पर फैमिली फ़ीस क्यों लगाई गई है, जबकि फैमिली के साथ रहने वाले गैर मुल्की अपनी बचत सऊदी अरब में ही खर्च कर रहे थे। फैमिली फ़ीस लगने के बाद तारकीन ने अपनी फैमिली को वापस भेज दिया और अब वो अपनी बचत सऊदी अरब में खर्च करने की बजाय अपने मुल्क भेजने लगे हैं। इससे हुकूमत को क्या फ़ायदा हासिल हुआ? अब्दुल अजीज़ अल फरह ने कहा कि फैमिली फ़ीस के हवाले से आपके मौक़िफ़ को एहतराम की नज़र से देखता हूँ, ताहम ये बताना ज़रूरी है कि फ़ैमिली फ़ीस मखसूस हिकमत अमली के तहत मुकर्रर की गई। इसका एक मकसद तारकीन की सऊदी अरब में मौजूदगी के मसले से निमटना भी है। फैमिली फ़ीस कसीरुल मकासद है। इसका एक मकसद सऊदी अरब में ऐसे तारकीन वतन की तादाद कम करना है जिनकी मौजूदगी मुल्क के लिए ज़रूरी नहीं। इसका एक मकसद सऊदी नौजवानों को रोज़गार के मौके फराहम करना भी है। याद रहे कि सऊदी हुकूमत ने जुलाई 2017 से सऊदी अरब के प्राइवेट इदारों में काम करने वाले गैर मुल्कियों के अहलो अयाल और घरेलू कारकुनान पर फ़ीस मुकर्रर की थी। 2000 फ़ीस में ये फ़ीस बढ़कर 400 रियाल फ़ी महीना के हिसाब से हो चुकी है। अलगंजा के साहिल पर 10 मीटर लंबी मुर्दा व्हेल। महकमा आबी हयात की टीम कोस्ट गार्ड के तावन से अलगंजा कमिश्नरी के समंदर से मुर्दा व्हेल मछली को खुश्की पर लाने में कामयाबी हासिल हो गई है। मछली का काफ़ी हिस्सा गल चुका है, जबकि खाल उतरने के बायस बाज़ मकामात पर ढांचा भी नजर आने लग गया। वजारत ज़राअत व पानी के शोबा आबी हयात की टीमों के हवाले से अरबी वेब न्यूज़ सुबह का कहना है कि मज़कूरा व्हेल मछली 10 मीटर से ज़्यादा लंबी और कई टन वजनी है। माहिरीन का कहना है कि बरामद होने वाली व्हेल को फाइन व्हील कहा जाता है, जो दुनिया भर के समंदर में आम तौर पर पाई जाती है। महकमा आबी हयात और कोस्ट गार्ड्स ने व्हेल को खुले समंदर से खुश्की पर लाने के लिए हैवी लांचों में नस्ब क्रेनों का भी इस्तेमाल किया। अहलकारों का कहना था कि साहिल के करीब होने की वजह से मछली के जिस्म को खींचना काफ़ी मुश्किल था, क्योंकि कम पानी में लांचों में नस्ब क्रेन को काफ़ी कुव्वत लगाना पड़ती है। ताहम लहरों की वजह से काफ़ी सहूलत हुई। महकमा आबी हयात के ज़िम्मेदारों का मजीद कहना है कि मुर्दा मछली को साहिल पर ही कहीं दफना दिया जाएगा ताकि इलाके में बू न फैले। दूसरी जानब जियोलॉजिकल सर्वे अथॉरिटी का कहना है कि कौमी सियाहती कमेटी के तावन से कौमी म्यूज़ियम में मौजूद व्हेल मछली के ढांचे को जद्दा मुंतकिल किया जा रहा है।
جہاں اسے مزید بہتر کرنے کے بعد جدہ کے نمائش سینٹر میں عوام کے لیے رکھا جائے گا۔ ٹریفک خلاف ورزیاں ریکارڈ کرنے کے لیے سمارٹ کیمرے۔ محکمہ ٹریفک غیر قانونی طور پر ٹریک تبدیل کرنے کی خلاف ورزی ریکارڈ کرنے والے سمارٹ کیمروں کا استعمال کرے گا۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ ٹریفک نے کہا کہ غیر قانونی طور پر ٹریک تبدیل کرنا نہ صرف ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی ہے بلکہ یہ دوسرے کا حق مارنا بھی ہے۔ محکمہ ٹریفک نے کہا کہ غیر قانونی طور پر ٹریک تبدیل کرنا یا لائن میں لگے بغیر گزرنے کی کوشش کرنے سے ایک طرف ٹریفک حادثات ہوتے ہیں تو دوسری طرف ایسا کرنا غیر مہذب عمل بھی ہے۔ محکمے نے کہا کہ اس غیر مہذب رویے کی روک تھام کے لیے انتہائی جدید اور سمارٹ ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے۔ محکمے کا کہنا ہے کہ نئے سمارٹ کیمروں سے ٹریک تبدیل کرنے کی خلاف ورزی انتہائی آسانی سے ریکارڈ ہوگی۔ محکمے نے بتایا کہ خلاف ورزی ریکارڈ پر آنے کے بعد خودکار سسٹم کے ذریعے ڈرائیور کے موبائل پر جرمانے کا میسج بھیج دیا جائے گا۔ صحرائی ٹڈیوں کا نجران پر حملہ۔ لاکھوں کی تعداد میں صحرائی سرخ ٹڈیوں نے نجران کے زرعی علاقوں پر حملہ کر دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق نجران کے مزارعین نے ٹڈیوں کے حملے کی ویڈیو جاری کرتے ہوئے متعلقہ اداروں سے مداخلت کی اپیل کی۔ اس سے پہلے ٹڈیوں نے الافلاج اور دیگر علاقوں پر حملہ کیا تھا۔ مزاروں کا کہنا ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں سرخ ٹڈیوں کے حملے سے فصلیں تباہ ہونے کا خطرہ ہے۔ دوسری طرف وزارت زراعت نے کہا کہ ماہرین کی ٹیم ٹڈیوں کی نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ سپرے کرنے والی ٹیمیں ٹڈیوں کی روک تھام کی کوشش کر رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کا ادارہ برائے خوراک و زراعت نے کہا کہ مشرقی افریقہ کے علاقے لاکھوں سرخ ٹڈیوں کے حملے کی زد میں ہیں، جہاں لاکھوں ٹن غذا ضائع ہونے کا خدشہ ہے۔ FAO نے مزید کہا کہ ٹڈیوں کے حملے سے علاقہ وبا زدہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے ایتھوپیا، صومالیہ اور کینیا اس کی لپیٹ میں ہیں، جبکہ جنوبی سوڈان اور یوگنڈا پر ٹڈیوں کے حملے کے خطرات منڈلا رہے ہیں۔ FAO نے خدشوں کا اظہار کیا کہ ٹڈیوں کا بڑا حملہ سعودی عرب، ایریٹریا اور یمن پر بھی ہوگا۔ تبوک ایئرپورٹ پر کویتی طیارے کی ہنگامی لینڈنگ۔ تبوک کے شہزادہ سلطان ایئرپورٹ پر کویتی طیارے نے ہنگامی لینڈنگ کی۔ جہاز کے کیبن میں دھواں اٹھنے لگا تھا، جس کے باعث جہاز کو ہنگامی طور پر تبوک اتار لیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق کویتی طیارے میں 156 مسافر سوار تھے جو لینڈنگ کے بعد محفوظ رہے، تاہم ایک مسافر کو ہلال احمر کے ذریعے موقع پر ہی طبی امداد فراہم کی گئی۔ تبوک ایئرپورٹ انتظامیہ نے کہا کہ ہنگامی لینڈنگ کی اطلاع ملتے ہی ہلال احمر کی 13 ٹیمیں، ملٹری ہسپتال کی 7 اور وزارت صحت کی 6 ٹیموں کو کسی بھی ہنگامی حالت سے نمٹنے کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ انتظامیہ نے بتایا کہ طیارہ محفوظ طریقے سے لینڈنگ کر گیا۔ اس دوران کوئی حادثہ پیش نہیں آیا۔ تبوک ایئرپورٹ انتظامیہ نے کہا کہ طیارہ الجزیرہ ایئر لائن کا ہے، جس میں مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے مسافر تھے۔ انتظامیہ نے کہا کہ کویتی طیارے کا جائزہ لیا جا رہا ہے، جبکہ مسافروں کو ایئرپورٹ ہوٹل منتقل کیا گیا ہے، جہاں سے بعد ازاں انہیں متبادل طیارہ فراہم کیا جائے گا۔ صحرائے ربع الخالی 2 لاپتہ شہری مل گئے۔ سعودی سرحدی سیکیورٹی فورس نے صحرائے ربع الخالی میں لاپتہ ہونے والے 2 شہریوں کو تلاش کر لیا۔ مشرقی ریجن میں سرحدی سیکیورٹی فورس کے ترجمان میجر عمر بن محمد الکلبی نے کہا کہ ایک شہری نے اطلاع دی تھی کہ ان کے والد اور چچا اتوار سے لاپتہ ہو گئے ہیں۔ شہری نے کہا کہ وہ دونوں صحرا گئے تھے، جن سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ ان کی گاڑی کے ٹائر صحرا میں دھنس گئے ہیں۔ میجر عمر الکلبی نے بتایا کہ اطلاع ملتے ہی فوری طور پر سراغ لگانے کے لیے 3 ٹیمیں تشکیل دی گئیں۔ انہوں نے کہا کہ صحرا میں 20 کلومیٹر اندر جانے کے بعد ایک شہری کو تلاش کر لیا گیا جو اپنی گاڑی کے پاس بیٹھا ہوا تھا، جبکہ دوسرا شہری اس سے 12 کلومیٹر دور پایا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ شہریوں کی ریت میں پھنسی ہوئی گاڑی کو نکالا گیا اور انہیں امداد فراہم کر کے محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ میجر الکلبی نے صحرا جانے والوں کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ صحرا جانے سے پہلے احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ضروری ہیں، ہدایت پر عمل کریں اور ہنگامی حالت پیش آ جائے تو سرحدی سیکیورٹی فورس سے رابطہ کریں۔ اسلحے اور شیر کے ساتھ ویڈیو وائرل، سعودی نوجوان گرفتار۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں سیکیورٹی فورس نے اسلحے اور شیر کے ساتھ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد ایک سعودی نوجوان کو گرفتار کیا۔ اخبار 24 اور سبق نیوز کے مطابق سوشل میڈیا پر وائرل ایک ویڈیو کلپ کا نوٹس لیا گیا ہے۔ اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک نوجوان گھر کے احاطے میں جیپ پر بیٹھا ہوا ہے، اس کے برابر میں شیر موجود ہے اور وہ مشین گن سے فائرنگ کر رہا ہے۔
ویڈیو میں نوجوان مختلف قسم کے ہتھیاروں کی نمائش بھی کرتا نظر آ رہا ہے۔ سیکیورٹی فورس نے ویڈیو میں نظر آنے والے نوجوان کو شناخت کے بعد اسے حراست میں لے کر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔